چند ملاقاتیں یاد ہیں امرتا جی سے اور امروز سے بھی. انہیں سوچ میں تو اکثر دیکھا تھا, تھاٹ فل نظر آتی تھی, لیکن اداس کبھی نہیں دیکھا. ہمیشہ بھری ہوئی, دودھ سے بھرے کٹورے کی طرح چھلکتی ہوئی. لیکن شاعر اپنی اداسی چہرے پہ کہاں لیپتا ہے, وہ تو اپنی نظموں میں بھر دیتا ہے جیسے پانی میں مٹھی بھر ریت اڈیل دے. وہیں کہیں تہ میں بیٹھ جاتی ہے وہ اداسی, نظم کی سطح پر بھی نظر نہیں آتی. نظم کھڑوچی پر پڑی رہتی ہے رشتے کھڑے کی طرح.